मांग लो गिड़गिड़ा कर खुदा से अभी मगफिरत सस्ती है। कहते हैं रमज़ानुल मुबारक में रब की रहमत बरसती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला आपको इस रमज़ानुल मुबारक के पूरे बबरकत महीने में रहमतों को समेटने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, आज का जो वजीफ़ा मैं लेकर आपके पास हाजिर हुआ हूँ वो वजीफ़ा आपने अफ्तारी से पहले सर पर हाथ रख कर पढ़ना है। चंद मिनट का वजीफ़ा है, बहुत ही छोटा और बहुत ही मुजरब वजीफ़ा है। आपने सिर्फ बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक सर के ऊपर हाथ रख के ये वज़ाइफ आपने पढ़ लेने हैं। दो वज़ाइफ मैं आपको बताऊंगा, छोटे छोटे से वज़ाइफ हैं। इन वज़ाइफ को आपने पढ़ लेना है, सर के ऊपर हाथ रख के पढ़ना है और अफ्तारी से चंद मिनट पहले पढ़ना है। इसको पढ़ने वाले तमाम तंग दस्तों की तंग दस्तियां दूर हो जाएंगी। जो मेरे भाई चाहते हैं इनकी ख्वाहिशात पूरी हो जाएं, जो मेरी बहनें चाहती हैं इनकी तमाम मुरादें पूरी हो जाएं, इनके घर से बेसुकूनी का खात्मा हो जाए, इनके घर में बेबरकती का आलम है तो वो खत्म हो जाए, इनके घर में रिज़्क़ के अंबार लग जाएं, इनकी हर हाजत अल्लाह तबारक व तआला पूरी कर दे। अफ्तारी से चंद मिनट पहले आपने ये वजीफा बताएगी तरतीब और बताएगी तरीके के मुताबिक सर पर हाथ रख के पढ़ लेना है। जो भी मांगेंगे मेरा रब गैबी खजानों से अता करेगा। अल्लाह वालो, रमजानुल मुबारक इतना बाबरकत महीना है, हर छोटा बड़ा मर्द मुसलमान औरत इस बाबरकत महीने की फजीलत और बरकत को जानता है। इस महीने में दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। इस महीने में रिज़्क़ इतना कुशायदा कर दिया जाता है कि एक गरीब से गरीब बंदा और अमीर से अमीर बंदा भी अल्लाह तबारक व तआला के फजलो करम से माला माल होता है। रब की रहमतें पूरा महीना दिन रात एक एक लम्हा एक एक घड़ी बरसती रहती हैं। हर घड़ी कबूलियत की है। रमजानुल मुबारक के महीने में रब की जात दौलत और रिज़्क़ की बरसात फरमाती है। शबान के महीने में रिज़्क़ और दौलत के और मगफिरत के फैसले होते हैं। इस महीने में रिज़्क़ की तकसीम होती है। इस महीने में अल्लाह तबारक व तआला हर मांगने वाले को बेखद नवाजता है। हर मांगने वाले के तमाम गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। आपको पूरा साल कितना रिज़्क़ मिलेगा शब बरात के महीने में फैसला हो चुका है। इस महीने में भी आप अपनी अल्लाह तबारक व तआला से मगफिरत मतलब कर सकते हैं। जो चाहे रिज़्क़ दौलत जो भी आपकी ख्वाहिशात हैं आप अल्लाह तबारक व तआला से पूरी करवा सकते हैं। देखें ना, अल्लाह तबारक व तआला कितना गफूर और रहीम है। अपने प्यारे बंदों पर बार बार मगफिरत के दरवाजे खोलता है। कभी रजब का महीना बेच देता है, कभी शबान का महीना बेच देता है, कभी रमजानुल मुबारक आ जाता है, कभी जुमातुल मुबारक का बाबरकत दिन आ जाता है। इस तरह इंसान को अल्लाह तबारक व तआला बार बार मोहलतें देता है कि आप अपनी मगफिरत करवा सके, आप अल्लाह पाक से अपनी हाजात को पूरा करवा सकें, आप रब करीम से अपनी हर बात को मनवा सकें। आपका किसी भी किस्म का कोई भी मसाइल है, आप किसी भी दरपेश हाजत का शिकार हैं, आपके कोई भी माली मुश्किलात हैं, आपने आज रमजानुल मुबारक के दिन अफ्तारी से चंद मिनट पहले सर पर हाथ रखकर ये वजीफा पढ़ लेना है। इस वजीफे की कदर कीमत बताना शुरू करो तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी। तो बस इतना कहूंगा कि आपके घर में फाके हैं, आपके घर में एक वक्त का खाना है, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है। अगर आपका काम होता होता रह जाता है, कामयाबी आपके हाथ से निकल जाती है। आप सुबह और शाम दिन रात मुशक्कत करते हैं। मेरी वो बहनें, मेरे वो भाई जो दिन रात मेहनत करते हैं फिर भी कामयाबी उनका मुकद्दर नहीं होती। वो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर इस वजीफे की कदर कीमत कर लें। इतनी ज्यादा इस महीने की बरकत है। अल्लाह तबारक व तआला इस बाबरकत महीने की फजीलत बता दे तो वो कभी भी पूरा दिन पूरी रात मुसल्ले से इस बाबरकत महीने का एक एक लम्हा अपने हाथ से जाने ना दे और कभी भी मुसल्ले से ना उठे। आज वो कबूलियत की घड़ियां हैं। इस महीने में रब करीम से आप करोड़ों रुपए भी मांगेंगे, अल्लाह तबारक व तआला की जात आपको देने पर कादिर है। करोड़ों रुपए सुनने के बाद लोग समझेंगे कि करोड़ों रुपए कोई एवं ही मिल जाता है। तो प्यारे भाइयों प्यारी बहनों, मैं आपको रब करीम से मांगने का कह रहा हूँ। ऐसा जिक्र, ऐसा वजीफा, ऐसा अमाल बता रहा हूँ जिसका वाकई ही आपको फायदा होगा। रब करीम की जात झोलियां भर भर के आपको नवाजेगी। जिसको किसी किस्म का भी कोई भी मसला है, मेरे वो भाई मेरी वो बहनें जो किसी लाइलाज मर्ज में मुब्तला है, वो तरह तरह के डॉक्टर्स के पास जाके मुख्तलिफ किस्म की दवाइयां खा चुके हैं लेकिन उनको अभी तक शिफाए कुल्ली नसीब नहीं हो रही। आज का बेहतरीन वजीफा मेरी उन बहनों के लिए भी है जो बीमार हैं, उन भाइयों के लिए भी है जो बीमार हैं। तरह तरह के डॉक्टर्स के पास जाने की जरूरत नहीं, बस आपने आज अफ्तारी से चंद मिनट पहले ये वजीफा सर पर हाथ रखकर पढ़ लेना है। आप मनपसंद शादी करना चाहते हैं, आप मनपसंद नौकरी करना चाहते हैं, आप अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं तो आज सिर्फ चंद मिनट निकाल कर आपने अफ्तारी से पहले ये वजीफा पढ़ लेना है। आज का वजीफा बेहतरीन वजीफा है। आपने सिर्फ बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक इसको कर लेना है। ऐसे वो बहुत से मेरे भाई वो मेरी बहनें जो दिन रात मेहनतें करते हैं, बड़े बड़े वज़ाइफ बड़े बड़े अमाल पढ़ के थक चुके हैं, उनकी हाजतें पूरी नहीं हो रही, हमारे घर से रिज़्क़ और दौलत परेशानियां खत्म नहीं हो रही। जो वज़ाइफ पढ़ पढ़ के थक चुके हैं वो अफ्तारी से चंद मिनट पहले या जब भी उन्हें ज़ोहर असर की नमाज के बाद जब भी वक्त मिले, आपने बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक सिर्फ इस वजीफे को
को पढ़ लेना है। इतना बेहतरीन वजीफा है, अल्लाह तबारक व तआला इस वजीफे की बरकत से आपकी तमाम नेक जायज हाजतों को पूरा कर देगा। आपके हर मसले का हल इस वजीफे की बरकत से हो जाएगा। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप चाहे इंडिया से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, आप नेपाल से हैं, मस्कत, ओमान, जापान, इटली, यूके, दुनिया के किसी भी मुल्क, किसी भी कोने, किसी भी इलाके, किसी भी कस्बे, किसी भी गली से आपका ताल्लुक है, आपके पास जब ये रमजान मुबारक का बबरकत महीना मौजूद हो, आपने सर पर हाथ रख के इस वजीफे को पढ़ लेना है। अगर आप इस वजीफे को इफ्तारी से चंद मिनट पहले नहीं पढ़ सकते, आपकी कोई भी मजबूरी हो जाती है जिससे आप नहीं पढ़ पाते, तो आप इसको पूरा रमजानुल मुबारक में किसी भी रोजे के टाइम, किसी भी इफ्तारी के टाइम पढ़ सकते हैं। इसकी कोई कैद नहीं है, कोई पाबंदी नहीं है। आपने बस इस वजीफे को बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ना है। आप किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर आप इफ्तारी के चंद मिनट पहले से इस वजीफे को करेंगे ना, रोजा खोलने से चंद मिनट पहले, तो इसका आपको बेहद फायदा होगा। आप खुद भी सोचेंगे कि ये कामयाबियां कहां से आ रही हैं। वो रब इतना रहमान है, इतना रहीम है, जब देने पर आता है तो छप्पड़ फाड़ के अता करता है। दोस्तों, हमें मांगने का तरीका नहीं आता। आज कोई बेऔलाद औलाद के लिए मांग ले, इंशाअल्लाह औलाद नरीना हासिल होगी। अल्लाह वालों, जो लोग बेटे के ख्वाहिशमंद हैं, बेटा मांग लो, अल्लाह तबारक व तआला इस कबूलियत की घड़ियों में आपको जरूर अता करेगा। आज रब की जात खुद कह रही है, मांग मुझसे क्या मांगता है। कोई बंदा है जो आज रब करीम से मांगने वाला, बड़ा बदकिस्मत और बड़ा बदबख्त बंदा वो होगा जो इस पूरा रमजान मुबारक को ऐसे ही गुजारेगा। इसमें एक एक लम्हा, एक एक घड़ी बड़ी कबूलियत की है। आपने बस बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक इस वजीफे को कर लेना है। अब अमल का तरीका क्या है, आपको एक एक बात, एक एक चीज बड़ी ध्यान और तवज्जो के साथ बताने लगा हूँ। वीडियो काट काट कर स्किप कर ना देखिएगा, बड़ी संजीदगी और तवज्जो के साथ वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन इससे पहले मेरे जिन भाइयों ने, मेरी जिन बहनों ने मुझे व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, फेसबुक, जहां पर भी दुआओं के लिए कहा, मैसेज करके कहा, मैं उनके लिए और आज रमजान मुबारक के दूसरे दिन की खसूसी दुआ कर लेते हैं। आपने मेरे साथ आमीन जरूर बोलना है। इस तरह आपकी दुआ में शमूलियत भी हो जाएगी और पता नहीं अल्लाह तबारक व तआला को किसकी आमीन पसंद आ जाए, उसकी वजह से हम सब की हाजतें भी पूरी हो जाए, हम सब का बेड़ा भी पार हो जाए। आपने मेरे साथ आमीन जरूर बोलना है। या अल्लाह, या रहीम, या रहमान, तो बेशक रमजान मुबारक में अपने बंदों के सारी दुआओं को कबूल करता है। या अल्लाह, हमें बहुत शिद्दत से इंतजार था इस महीने का। ए पाक परवरदिगार, हमें 11 माह के बाद ये महीना नसीब हुआ। ए अल्लाह पाक, इस माह रमजान में हमें सारे रोजे रखने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, हम सबको रमजान का अदब और एहतराम करने की तौफीक अता फरमा। रहमतों के इस महीने में खूब रहमतें समेटने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, ये रमजान हमारे लिए ऐसा रमजान बना दे कि इसके बाद जिंदगी में हम कभी कोई गुनाह ना करें। ए अल्लाह पाक, ए मेरे पाक परवरदिगार, रमजानुल मुबारक के इस महीने में हम सब की अधूरी ख्वाहिशों को मुकम्मल कर दे। ए अल्लाह पाक, इस रमजानुल मुबारक में हम सब से राजी हो जा। ए पाक परवरदिगार, इस रमजान में तू हमसे राजी हो जा। ए मालिक मौला, इस रमजानुल मुबारक में इन बेचैन दिलों को सुकून अता फरमा। ए रब्बे काबा, इस रमजान में तमाम बेचैन दिलों को चैन और सुकून अता फरमा। ए अल्लाह पाक, ए मेरे प्यारे अल्लाह, इस रमजान में तमाम बेचैन दिलों को सुकून अता फरमा। ए अल्लाह पाक, इस बाबरकत रहमतों के महीने में हम सब पर रहमतों की दुगनी चुगनी बारिश कर दे। या अल्लाह, इस रमजान में बरकतों से हमारे वालिदैन की तमाम परेशानियों को दूर कर। ए अल्लाह पाक, इस रमजान में जिन जिन के वालिदैन इस दुनिया से गुजर चुके हैं, इनकी बख्शिश व मगफिरत फरमा। ए अल्लाह पाक, इन्हें बख्श दे। ए अल्लाह पाक, इन्हें जन्नत का हकदार बना। ए अल्लाह पाक, प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब फरमा। ए अल्लाह पाक, मेरे नाना अबू, मेरे दादा अबू, मेरी नानी माँ, मेरी दादी माँ, मेरी खाला, मेरे मामू, मेरे जितने भी अजीज़ोकार, मेरे और इस वीडियो को जो भी देख रहा है, उसके बड़े जो भी इस दुनिया फानी से रुखसत हो चुके हैं, जो भी इस दुनिया से गुजर चुके हैं, इनकी कब्रों में ठंड रख, इनकी बख्शिश और मगफिरत फरमा। इनकी कब्र को जन्नत के 1000 बागों में से एक बगीचा बना। या अल्लाह, जो गफलत की नींद सो रहे हैं, इन्हें जगा दे। या अल्लाह, बेशुमार दुआएं लब पर आईं, इनको कबूल कर ले। अल्लाह पाक, जो दिल में रह गई हैं उसे भी कबूल फरमा। अल्लाह पाक, जो मैं मांग सका वो भी दे, जो ना मैं मांग सका जो मेरे हक में बेहतर है वो भी मुझे दे।
اے پاک پروردگار، جس نے بھی مجھے دعاؤں کے لیے کہا، میری اس ویڈیو کو کمنٹ باکس میں، واٹس ایپ پر، انسٹاگرام پر، کسی بھی جگہ پر مجھے دعاؤں کے لیے کہا، ان کی تمام حاجتوں کو پورا کر دے۔ اے اللہ پاک، اس مبارک مہینے کے صدقے ان کی زندگیوں کو بے شمار خوشیوں میں بدل دے۔ اے اللہ، ان کی جو حاجتیں ہیں، ان تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما۔ اے اللہ پاک، جو ان کے حق میں بہتر ہے وہ انہیں عطا کر۔ اے اللہ پاک، جن کے گھروں میں لڑائی جھگڑے کا عالم ہے، اے اللہ پاک، ان گھروں میں اپنی رحمتیں کر۔ یا اللہ، جو غفلت کی نیند سو رہے ہیں انہیں جگا دے۔ یا اللہ، بے شمار دعائیں لب پر آئیں، ان کو قبول کر لے۔ اے اللہ پاک، جو دل میں رہ گئی ہیں اسے بھی قبول فرما۔ اے اللہ پاک، جو میں مانگ سکا وہ بھی دے، جو نہ میں مانگ سکا جو میرے حق میں بہتر ہے وہ بھی مجھے دے۔ اے پاک پروردگار، جس نے بھی مجھے دعاؤں کے لیے کہا، میری اس ویڈیو کو کمنٹ باکس میں، واٹس ایپ پر، انسٹاگرام پر، کسی بھی جگہ پر مجھے دعاؤں کے لیے کہا، ان کی تمام حاجتوں کو پورا کر دے۔ اے اللہ پاک، اس مبارک مہینے کے صدقے ان کی زندگیوں کو بے شمار خوشیوں میں بدل دے۔ اے اللہ، ان کی جو حاجتیں ہیں، ان تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما۔ اے اللہ پاک، جو ان کے حق میں بہتر ہے وہ انہیں عطا کر۔ یا اللہ، رمضان المبارک کے اس مہینے کا صدقہ میرے اس چینل کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، اس چینل کو بری نظر سے بچا۔ اے اللہ پاک، اس چینل کو برے لوگوں سے بچا۔ اے اللہ پاک، بد عملی سے بچا۔ اے اللہ پاک، فحش چیزیں پھیلانے سے بچا۔ اے اللہ پاک، ایسے لوگوں کو ہدایت کا ذریعہ بنا دے۔ اے اللہ پاک، کفر کو، شرک کو ختم کر دے۔ اے اللہ، میرے اس چینل کو، اس دعا کو دنیا کے تمام مسلم ممالک تک پہنچا دے۔ اے اللہ پاک، اس دعا کو دیکھنے اور سننے والے کی تمام حاجتوں کو پورا کر دے۔ اے اللہ پاک، اس چینل کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھ۔ اے اللہ پاک، ہر سال لوگ حج اور عمرہ پر جاتے ہیں۔ پیارے اللہ مولا، ہر سال ہم رہ جاتے ہیں۔ اے اللہ، تیرا کروڑ کروڑ شکر ہے کہ تو نے ہمیں دیکھنے والی آنکھیں نصیب کی۔ اے اللہ پاک، ان آنکھوں کو تیرا در دیکھنا بھی نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما۔ یا اللہ، ہمیں طواف کعبہ کرنا نصیب فرما۔ یا اللہ، ہمارا بھی دل کرتا ہے کہ تیرے گھر کعبہ شریف آئیں، وہاں پر شیطان کو کنکریاں ماریں۔ ہمیں بھی مقام ابراہیم پر 2 رکعت نماز نفل پڑھنے کی توفیق عطا فرما، وہاں پر آب زمزم پینا نصیب فرما۔ ہمیں بھی مدینوں کی گلیوں میں گھومنا نصیب فرما، سرکار کو اپنا حال بتانا نصیب فرما۔ اے اللہ پاک، وہاں بیٹھ کر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما، مدینے کا نظارہ دیکھنا نصیب فرما، ان گلیوں میں گھومنا نصیب فرما، ان گلیوں کو دیکھنا نصیب فرما۔ اے اللہ پاک، ہمیں بھی وہ گلیاں، وہ جگہ دکھا جہاں پر ابھی تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پسینے کی خوشبو آتی ہے۔ اے اللہ پاک، یہ تیرا کرم ہے، تیری ہی وجہ سے اتنے گناہوں کے باوجود تو نے ہماری عزت رکھی ہوئی ہے۔ ہم جیسے گناہگار بدکار بندوں کو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے بھی دعا کرو۔ یا اللہ، تیرا شکر ہے، کیسے بجا لاؤں میں یا اللہ پاک مولا۔ یا اللہ، ہمیں وہ الفاظ ادا کر دیے جس سے ہم تیرا شکر ادا کر رہے ہیں۔ اے اللہ پاک، ہمیں وہ آنسو بھی عطا کر جو تجھے راضی کر سکیں۔ یا اللہ پاک، کرم کی بھیک ہماری چولیوں میں ڈال دے۔ یا اللہ پاک، تو ہماری ماؤں سے زیادہ ہم سے محبت کرتا ہے، اس محبت کے صدقے ہماری جولیوں میں ڈال دے۔ اے اللہ پاک، تو سدا کے لیے ہم سے راضی ہو جا۔ اے اللہ، تو ہم سے کبھی ناراض مت ہونا۔ اے اللہ، تو ہم سے کبھی ناراض نہ ہونا۔ اے اللہ پاک، ہم برباد ہو جائیں گے۔ اے اللہ پاک، تیرے سوا ہمارا کوئی رب نہیں، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ یا اللہ، تیرے در کے سوا ہمارا کوئی ٹھکانہ نہیں۔ یا اللہ، دینے والی ذات صرف تیری ہے۔ مولا، تو بادشاہ ہے، ہم تیرے در کے فقیر ہیں۔ اے اللہ، ہمارے حال پر رحم فرما، ہمارے حال پر محبت کی نظر کر۔ تیرے ایک کن کے محتاج ہیں یا اللہ پاک۔ مولا، ان فرشتوں کو کن کا حکم دے دے۔ مولا، سن لے دعا۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ حق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ بڑی دھیان اور سنجیدگی سے سنیے گا، ویڈیو کاٹ کر سکپ کر مت دیکھیے گا۔ ویڈیو کا ایک ایک پوائنٹ بہت ہی خاص ہے۔ ایک دفعہ ویڈیو کو مکمل دیکھ لیں، ایک ہی بار دیکھ لیں، اس کو پورا دیکھ لیں، اس کو سمجھ لیں، اپنے پاس کاغذ پینسل پر اس کو نوٹ کروا لیں، اس کے بعد اس وظیفے کو کریے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا کر دے گا۔ اب اس عمل کو کرنا کیسے؟ آپ نے سب سے پہلے جس مقصد کے لیے اس وظیفے کو کرنا ہے، اس مقصد کی نیت کر لینی ہے۔ اس مقصد کی نیت کرنے کے بعد آپ نے باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ جانا ہے۔ جب آپ باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ جائیں، اپنے مقصد کی نیت کر لیں، اس کے بعد آپ نے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر
3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ صلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ، یا اگر آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں گے تو وہ زیادہ افضل ہے۔ اس کے علاوہ بھی آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں گے تو وہ بہت زیادہ افضل ہے۔ جب آپ 3 بار درود پاک پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے اپنے مقصد کی نیت بھی کر لی، 3 بار درود پاک بھی پڑھ لیا، اب جو آپ نے سب سے پہلے سر کے اوپر ہاتھ رکھ کے جس بھی حاجت کے لیے وظیفہ کرنا ہے، اس حاجت کو مد نظر رکھ کر یہ تمام مشکل اور مشکلات کے حل کا وظیفہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ سیدھے ہاتھ کو سر کے اوپر رکھ کر آپ نے وہ وظیفہ پڑھنا ہے 111 بار، اور جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ پڑھنا ہے یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب، آپ نے اس کو 111 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ 111 بار اس کو پڑھ لیں، اس کے بعد جب آپ کا یہ وظیفہ مکمل ہو جائے تو آپ نے سر سے ہاتھ نہیں ہٹانا، ہاتھ وہیں پر ہی رکھنا ہے، اور اس کے ساتھ ایک وظیفہ آپ نے اور پڑھنا ہے۔ وہ وظیفہ آپ نے یا رزاقو یا رزاقو اس کو 11 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ 11 دفعہ یا رزاقو کا وظیفہ پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے 3 بار اس کے ساتھ ایک قرآن پاک کی آخری 10 آیات کی صورت ہے، سورۃ کوثر، انا آتیناک الکوثر فصلی ربک وانحر انا شانئک هو الابتر، آپ نے اس صورت کو 3 بار اسی کے ساتھ پڑھ لینا ہے، اور سر کے اوپر ہاتھ وہیں رکھنا ہے، ہاتھ نہیں ہٹانا۔ جب آپ نے 111 بار یا مسبب الاسباب پڑھ لیا، اس کے بعد آپ نے 11 بار یا رزاقو پڑھ لیا، اس کے بعد آپ نے 3 بار سورۃ کوثر کو پڑھ لی، اب آپ نے دوبارہ سے 3 بار اس کے بعد وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے اس وظیفے کے آغاز میں پڑھا تھا۔ جب آپ کا یہ وظیفہ مکمل ہو جائے، اس کے بعد آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لینے ہیں، اور دعا کس طرح مانگنی ہے؟ سب سے پہلے آپ نے دعا کے آغاز میں درود ابراہیم پڑھنا ہے، درود ابراہیم کا آدھا حصہ پڑھنا ہے، آدھا دعا کے بعد پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے اپنی دعا کا آغاز کر لینا ہے، جس بھی مقصد، جس بھی حاجت، جس بھی پرپس کے لیے آپ نے اس دعا کو کرنا ہے، جس بھی مقصد کے لیے آپ نے وظیفہ کیا ہے، اس کو مد نظر رکھ کے آپ نے دعا کا آغاز کر لینا ہے۔ جب آپ کی دعا مکمل ہو جائے، اس کے بعد آپ نے درود پاک کا باقی حصہ، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، درود پاک کو باقی حصے کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا، اور آپ نے پھر روزہ کھلنے کا انتظار کرنا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے تب تک رو رو کر گڑ گڑا کر دعا مانگتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ اس بابرکت وظیفے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا فرما دے گا، تمام مشکلوں کا حل ہے، بہترین وظیفہ ہے۔ آپ نے بس بتائی کی ترتیب اور بتائے کے طریقے کے مطابق جس تعداد میں آپ کو بتایا ہے اسی تعداد میں اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اس کی کوئی قید نہیں، اس کی کوئی پابندی نہیں، آپ اس کو پورے رمضان المبارک میں روزانہ بھی کر سکتے ہیں، کسی بھی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کو افطاری کے ٹائم سر پر ہاتھ رکھ کر اس وظیفے کو کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس وظیفے کا زیادہ آپ کو فائدہ دے گا، کیونکہ وہ وقت ایسا ہوتا ہے، قبولیت کی گھڑیاں ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے آپ نے روزہ رکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ سے راضی ہو جائے، اس ذات کے لیے آپ نے روزہ رکھا، سارا دن آپ کے گھر میں پانی کھانے کی ہر چیز موجود ہوتی ہے، پھر بھی خوف خدا سے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو راضی کرنے کے لیے کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگاتے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کی اس حرکت سے بہت زیادہ متاثر اور بہت زیادہ خوش ہوتا ہے۔ جب افطاری کے ٹائم بندہ بھوک پیاس سے نڈال ہو کر بیٹھا ہوتا ہے تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اس لمحے میں اگر آپ اس وظیفے کو کر کے جو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں گے، رب کی ذات آپ کو دینے پر قادر ہے، آپ کو ہر صورت وہ چیزیں ملیں گی جو آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں۔ اس وظیفے کو آپ نے یقین کامل اور بڑی دھیان اور توجہ کے ساتھ کرنا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر یقین کامل آپ کا ہونا چاہیے۔ اکثر اوقات لوگ کرتے کیا ہے کہ وظیفہ اگر ان کو کہیں پر مل گیا ہے یا انہوں نے وظیفہ ڈھونڈ کے کہیں سے نکال لیا ہے، وہ کیا کرتے ہیں کہ اس وظیفے کو اس بنا پر کر لیتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ جی چلیں جی یہ وظیفہ ان بھائی نے یا ان بہن نے بتا دیا ہے، ہم اس وظیفے کو بتائے گی ترتیب اور اس بتائے گے طریقے کے مطابق کر لیتے ہیں ٹرائی کے طور پر کہ کیا پتہ ہمیں اس سے فائدہ ہو جائے۔ پیارے بھائیوں پیاری بہنوں، ایسے کبھی بھی آپ کو کسی بھی وظائف کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی تمام دعائیں قبول ہو جائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی تمام باتوں کو سنے، تمام چیزوں کو سنے، آپ کے تمام معاملات کو حل کرے، تمام مشکلوں کو حل کرے، تو آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین ہونا بہت ضروری ہے۔ جب آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین ہوگا، اس کے بعد آپ یقین کامل کے ساتھ، صرف اس یقین کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آج مجھے ہر صورت نوازے گا، اس یقین کے ساتھ اگر آپ اس وظیفے کو کریں گے نا
تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی تمام مشکلوں کو دور کر دے گا انشاءاللہ۔ آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں خود میسج کر کے بتائیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وظیفے کی برکت سے مجھے کیا کیا چیزیں نوازی ہیں۔ جس بھی مقصد جس بھی حاجت کے لیے آپ یہ وظیفہ کرنا چاہتے ہیں، آپ وظیفے کو لازمی کر لینا ہے۔ میرے جن بھائیوں نے، میری جن بہنوں نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، جو اس چینل پر نئے ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیا کریں، اس ویڈیو کو اپنے عزیز و کار تک زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں۔ کیا پتہ آپ کا کوئی بہن یا آپ کی کوئی بھائی کسی مالی مشکلات کا شکار ہو یا کسی پریشانی میں مبتلا ہو، آپ یہ ویڈیو اس کو شیئر کریں۔ آپ کے ویڈیو شیئر کرنے کے بعد وہ اس وظیفے کو دیکھ کر اس کی بتائی گئی ترتیب اور طریقے کے مطابق کر لے، اور کیا پتہ آپ کی وظیفہ شیئر کرنے سے اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اس میں شامل ہو جائے اور آپ کا شیئر کرنا اس کے لیے ملہم بن جائے۔